عاشق رسول کی موت کیسے ہوتی ہے؟ مصطفیٰ کا جلوہ دیکھتا ہے اور حضور کے خدموں میں اپنی جان اٹھا کے رکھ دیتا ہے. اے ایسے خوبصورت آقا، اے صاحب حسن جمال آقا، تمہارا چہرہ دیکھا تو میرے پاس رکھا ہی کیا ہے، یہ جان ہی رکھی ہے، یہ مجھ سے، یہ میں آپ کے اوپر قربان کرتا ہوں، یہ صدقے میں اتارتا ہوں. اپنی جان کو نبی کے صدقے میں اتارتا ہے، وہ مرتا اس طرح مرتا ہے جو عاشق مصطفیٰ ہوتا ہے، تو نبی کو دیکھ کر مرتا ہے، پھر اس کے خبر میں نبی. مومن کی خبر جنت کے باغوں میں کا ایک باغ کیوں ہے؟ جنت میں بھی نبی کا دیدار، خبر میں بھی نبی کا دیدار ہوگا اسے.